نامس بیاد انسان تھا مخلوق مز یاد نشت اپدی نشت دوست بوجی نشت بیجس انسان مخلوق مز بیجس پانی ایم سید نوی اجتا کو ناش اگر میون مقاسد میون مطلب پور کئی سکر فلے خوف فلن تقوى تحیل گئی یوس تحیل گئی اشی گتی ندس مدن حوشن گئی سید تحیل گئی چھے یا درس مدن تھاوی کہ خدای شکر لے خدای جو بحضی اللہ شیدی اہل بگر چھلکو فس اللہ بے کرنے ہاں مطلب میکو چھو مہا جو مارن بوائی چھو بھی مارن کیا ہے حالات کے سوائی بچن ہی زندگی کے خراب لہذا یا چیز چیز چھو دوسائی چیز لیکن سرکار سے مل اسمائی کی گزارش کرن بار حشائی اسمان کے بھی پنجن بچن روش اور گورنمنٹ سے پائی بچن ہوں سوچن بے روز گئی گئی پچھ کو کیسا گئی ہے پچھن کمی بچے کیا ملازم لگا یہ سے انترم جو سوچ ناکام گسر سوچن تم انترم چھو کمی بچیا کمی نے دیگی نہیں رہا اور حالات کشن ایک بزر سری پاگا تو ایک پائی پوچھن میڈیکل رپورٹ کیا ہے سو رہا ہے مجھے چی تیسر پرسن ہارڈ پیشن جب کم بتا تیہ موت گسن تیسر یہ ایک مرن چی تاسمہ چی تیسر پرسن صرف پریشن اسی بچے کو مرن لہذا اسمائی مجھے اسمائی کے عوام اسے سوچو تو ایک پتا آسل اس تھوڑا مرا یہ کی کم کا آسل پرستا پکنا ہو یہ جس پرس ہوئے مانگن بھائی تن کو چیز پانچا پرسن دیا دیا کسی ہے گربہ چی دو اکھر دو بڑھ پریشن چی دو اکھر دو بڑھ مگر افسوس سائن سماجی ورکرن سائن علمان سائن لکن ملکن تو ہی پریشن چی یہ لائٹی سوچ رہے ہیں اگر یہ سمجھتے ہیں یا دھگس یا شراب جو کہ سوچم نتیجہ ہمارا وجود ختم ہے السلام عليكم ورحمة الله. وأشهد أن سيدنا ومولانا محمد عبده ورسوله الذي هدر خلق إلى صراط مستقيم وأخرجهم من حفرة النار. کہ اس موقع پہ ہم اہل اسلام اور پوری ملت کو یہی پیغام دینا چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ایمان اور ایمان عطا کرے اور اس موقع پہ ہم تمام ملت اسلامیہ سے یہی گزارش کر لیتے ہیں کہ جو حالات واقعات ہیں اس میں صحیح طور جائزہ لے کر جو ہماری اس آزمائشوں سے ہم گزر رہے ہیں پچھلے تقریباً 40 سال سے کبھی ہمیں حالات نے نچوڑا کبھی ہمیں سیلاب کے زد میں ہم آئے کبھی ہمیں بھونچال کے زد میں آئے اور آج کل ہم بے روزگاری اور مفلسی کے زد میں ہیں ہمارا نوجوان اس کو بہت پریشانی حال ہے کیونکہ بے روزگاری کی وجہ سے وہ ڈپریشن میں گئے ہیں اس کا یہی نتیجہ ہے وہ اس وقت ڈرگ اور شراب میں ملوث ہو گئے ہیں ہمارے جموں کشمیر میں آپ کو پتہ ہوگا یہاں لوگ کتنے حساس تھے آج یہ حالت ہے ہمارے یہ جو بچے ہیں اتنے ڈپریشن میں ہو گئے ہیں اپنی ماں کو بیٹا مار لیتا ہے اپنی بہن کو بھائی مار لیتا ہے اپنے باپ کو بچہ مار لیتا ہے جب اس کی تحقیقات ہوئی اس میں یہ نچوڑ نکلا کہ یہ ڈرگ ایڈکٹ تھے یہ پریشان تھے اور بری حالات ہو رہی ہے اس میں ہم سرکار سے بھی لوگوں سے بھی گزارش کر لیتے ہیں جب تک بے روزگاری کا مسئلے پر توجہ دی جائے اور یہ ڈرگ پر کنٹرول کیا جائے ورنہ ہماری ملت کو خطرہ ہے تو ہم صفحہ ہستی سے ہمارا وجود مٹ جائے گا یہ
یہی پیغام زیادہ تر اس عید المبارک کے موقع پہ عام لوگوں کو دیا جاتا ہے کہ مبارک دن پہ میں اپنی طرف سے اور اپنی جماعت کی طرف سے ریاست جموں کشمیر کے عوام بالخصوص ضلع رامبن اور خاص طور پہ بانہال کے باغی اور عوام کو دل کی امی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں اور امید کرتا ہوں کہ یہ عید ہمارے لیے امن و امان، خوشی، ترقی اور خوشحالی کا پیغام لے کے آئے. وہیں ساتھ ہی ساتھ میں عوام الناس سے یہ درد مندانہ ایک گزارش کروں گا کہ وہ اس عید کے مبارک دن پہ دعا کریں کہ ریاست جموں کشمیر کے اندر جو ظلم و ستم کا جو ماحول ہے اور جو بھی تکلیفیں اس وقت ریاست جموں کشمیر کے عوام اور ریاست کے عوام کے ساتھ درپیش ہیں، اللہ تعالی ہم کو ان تکلیفوں اور پریشانیوں سے نکالے.